نمبر چار، مصیبت جو بھی اس پر آئی ہے اس کو رفع درجات کا ذریعہ سمجھنا، مغفرت کا ذریعہ سمجھنا، یہ بھی انسان کو مصیبتوں میں دھاڑس دیتا ہے کہ ٹھیک ہے آج یہ تکلیف ہے لیکن اس تکلیف سے ایک بڑی تکلیف دور ہوگی، اور آخرت کی تکلیف جو اس سے بدتر ہے اللہ تعالیٰ اس تکلیف پر صبر کرنے سے وہ دور کرے گا۔ سعد رضی اللہ عنہ کہتے ہیں، میں نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے کہا، یا رسول اللہ ای الناس اشد بلاء، اے اللہ کے رسول، لوگوں میں سب سے زیادہ شدید بلائیں کن پر آتی ہیں؟ قال الانبیاء ثم الامثل فالامثل، کا سب سے زیادہ سخت آزمائش نبیوں پر آتی ہے، سخت مصیبتیں نبیوں پر آتی ہیں، پھر وہ جو ان کے بعد ہیں بہترین لوگ، پھر وہ جو ان کے بعد ہیں بہترین لوگ۔ فَيُبْتَلَ الرَّجُلُ عَلَى حَسَبِ دِينِهِ، آدمی اپنے دین کی بنیاد پر آزمایا جاتا ہے، یا آدمی اپنی دینداری کے بقدر آزمایا جاتا ہے۔ ہائی لیول کا دین ہے، ہائی لیول کی آزمائش آئے گی، دینداری کچی ہے آزمائش بھی ہلکی ہوگی، اسی لیے فرمایا فَإِن كَانَ دِينُهُ صُلْبًا اشْتَدَّ بَلَاؤُهُ، آدمی کا دین اگر پختہ ہو تو بلا بھی شدید ہوتی ہے، آزمائش بھی سخت ہوتی ہے۔ وَإِن كَانَ فِي دِينِهِ رِقَّةٌ اُبْتُلِيَ عَلَى حَسَبِ دِينِهِ، اور اگر آدمی کے دین میں نرمی ہو، اس کا دین زیادہ مضبوط نہ ہو، تو پھر اس کے دین کے حساب سے ہی اس پر بلا آتی ہے کم۔ فَمَا يَبْرَحُ الْبَلَاءُ بِالْعَبْدِ حَتَّى يَتْرُكَهُ يَمْشِي عَلَى الْأَرْضِ مَا عَلَيْهِ خَطِيئَةٌ، کہا کہ ایک کے بعد ایک بلائیں انسان پر آتی رہتی ہیں، یہاں تک کہ ایک وقت ایسا بھی آتا ہے کہ وہ زمین پر چلتا ہے لیکن حال یہ ہوتا ہے کہ اس پر ایک بھی گناہ نہیں ہوتا ہے، ایسے حال میں زمین پر چلتا ہے کہ اس کے تکلیفوں کی وجہ سے اللہ تعالیٰ، اس کی بلاؤں کی وجہ سے اللہ اس کے سارے گناہوں کو معاف کر دیتا ہے۔ کلیئر؟ آپ دیکھیے، ایک انسان کو پھانسی ہے، پھانسی ہونے والی ہے، اس سے اگر جیل والے کہیں کہ تم کو پھانسی ایک ہی صورت میں معاف ہو سکتی ہے، دو دن تک کھانا نہیں دیں گے، کہے گا تین دن تک مت دو بھائی، پھانسی کتنی بڑی سزا ہے، زندگی ختم، تین دن کھانا نہ کھا کے بھی میں جی سکتا ہوں۔ تو جب انسان کے سامنے بڑی سزا ہوتی ہے، بڑی تکلیف ہوتی ہے، تو چھوٹی تکلیف ہلکی ہو جاتی ہے، وہ برداشت کرنا آسان ہوتا ہے۔ جب بڑی تکلیف سامنے نہیں ہوتی ہے تو پھر مچھر بھی کاٹا تو پریشان ہوتا ہے۔ ایک انسان جب بڑی تکلیف سے چھوٹی تکلیف کو ملا کے دیکھتا ہے تو اس کے لیے چھوٹی تکلیف برداشت کرنا آسان ہو جاتا ہے۔ اگر ایک آدمی مثلاً پاؤں میں ایکسیڈنٹ ہو گیا اس کا، اور ٹھوکر لگ گئی، گر گیا، اگر وہ یہ سوچے کہ کیا اچھا خاصا کپڑے وپڑے پہن کے جا رہا تھا میں ولیمے میں، اور دیکھو کپڑے خراب ہو گئے، پھٹ گئے کپڑے، اور اگر وہ یہ سوچے کہ اسی ایکسیڈنٹ میں ہو سکتا تھا کہ میری موت بھی ہو جائے، کپڑے پھٹنے کی بجائے پیٹ بھی پھٹ سکتا تھا، سر بھی پھٹ سکتا تھا، میں مر بھی سکتا تھا، آئی سی یو میں جا سکتا تھا، تو اب جب وہ سوچے گا تو اپنی قمیض کا پھٹنا ہلکا دکھائی دیتا ہے، وہ کیا کہے گا؟ الحمدللہ۔ جب انسان بڑی مصیبت کو سامنے رکھتا ہے، چھوٹی مصیبت ہلکی ہو جاتی ہے۔ تو مصیبت کو اگر وہ رفع درجات کا ذریعہ سمجھے کہ بھائی اللہ تعالیٰ ہر ایک پہ مصیبت نہیں ڈالتا ہے، جو جتنا دیندار ہوگا اتنی اللہ مصیبت ڈالتا ہے، تو یہ جو چیز ہے اس کے اندر پختگی پیدا کرتی ہے کہ اللہ نے کچھ بھلائی میرے اندر دیکھی، تب جا کر مجھ پر یہ مصیبت ڈالی ہے، تو اللہ سے دوری کے بجائے نزدیکی پیدا ہوتی ہے کہ اللہ نے میری بھلائی کے لیے ایسا کیا کہ دنیا میں پاک کر کے آخرت میں اللہ تعالیٰ مجھ کو بھیجے گا۔ تو یہ حدیث مسند احمد، بخاری، نسائی اور ابن ماجہ کی ہے۔